بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد الله بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک شخص نے عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میری والدہ فوت ہو چکی ہیں، اگر میں ان کی طرف سے صدقہ کروں تو کیا یہ ان کے لیے مفید ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں. اس نے عرض کیا، میرا ایک باغ ہے، آپ گواہ رہیے کہ میں نے اسے والدہ کی طرف سے صدقہ میں دے دیا.